ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله عليه. دوستو بزرگو عزیزو، اللہ کا میں فضل سمجھتا ہوں اور اس پر شکر ادا کرتا ہوں کہ متعدد سال سے یہاں آنے کی سعادت نصیب ہوتی ہے. آپ حضرات کا احسان ہے کہ آپ حضرات ایسے مبارک مجلس میں شرکت کا مجھے موقع دیتے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے، ورنہ وہاں سے آنا یہاں رہنا یہ معمولی بات نہیں ہمارے لیے. لیکن مجھے بہت مسرت ہے کہ میں اس دیار میں آتا ہوں، خود قرآن پاک سے محظوظ ہوتا ہوں یہاں کے سننے سے. بچے قرآن پڑھتے ہیں، میں خود بہت ہی مسرور و محظوظ ہوتا ہوں. وہاں جا کر کے میں بیان بھی کرتا ہوں، کچھ نقشہ یہاں کا پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں امتحان نتائج میں جو یہاں سے. اللہ تعالیٰ آپ حضرات کے اس سعی کو قبول فرمائے، اور بہت بڑا کار خیر ہے جس کا سلسلہ یہاں جاری ہے. تجوید کی طرف توجہ بہت کم جگہ ہے. یہاں الحمدللہ آنے کے بعد مجھے بے انتہا مسرت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے متعدد سال سے بہت مرتبہ آ چکا، یہ میرے لیے سعادت کی بات ہے، بلکہ سعادات حقیقیہ میں سے ہے. ایک سعادت نہیں، بہت سے سعادات کا مجموعہ ہے میرا آنا. آپ سب صحیح لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے، یہی ایک سعادات حقیقیہ ہے. ایک سعادت نہیں، بہت سے سعادات سے یہاں مشرف ہوتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو جزائے خیر دے. یہ سلسلہ الحمدللہ نہایت مبارک سلسلہ ہے. اللہ کے کلام کے سلسلے میں کوئی مجلس منعقد ہو، یہ بہت اس سے بڑھ کے گئی. اللہ تعالیٰ کا کلام تمام کلاموں کا سردار، اس سے بڑھ کے کوئی کلام نہیں. جہاں اس چیز کا ایک دورہ ہو تو ظاہر کہ وہ جگہ بھی ایسے ہی ہوگی. مجھے بہت خوشی ہے کہ یہاں کے لوگوں کو، اصحاب کو، قرآن پاک کے تجوید و ترتیل، اس کے تعلیم پر خاص توجہ. اللہ تعالیٰ مزید ترقی عطا فرمائے اور مزید دینی و دنیوی سعادتوں سے نوازے، دینی و دنیوی دونوں. اور الحمدللہ یہاں محسوس ہوتا ہے، الحمدللہ کچھ ہے یہاں رونق ہے، اور کچھ انس بھی معلوم ہوتا ہے، علمی انس. یہ بہت ہی سعادت کی بات ہے. بہرحال اس وقت میں آیا، کوئی مضمون لے کے تو آتا نہیں، فی الحال بیٹھ گیا تو یہ بات ذہن میں آئی تو میں نے سنا دیا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو قرآن کی نسبت سے جمع ہونے کی توفیق دے. اجتماعات تو ہوتے ہی رہتے ہیں، جہاں کسی کو بلائے معلوم فلاں اجتماع میں گیا ہے. دینی نہیں، بہت سے دنیوی اجتماعات ہوتے رہتے ہیں اور بڑے انہماک سے اس کو انجام دیتے ہیں. تو یہ جو انہماک ہے آپ لوگوں کا، یہ موجب سعادت ہے، موجب سعادت ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق دے، اس کی قدر کی بھی توفیق دے، اور اس میں جتنی ضروریات ہوں اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنی طرف سے توفیق خداوندی سے سب پورا فرماتے رہے. اب اس وقت میں کیا بیان کروں؟ الحمدللہ جو آپ نے سنایا اس سے خود میں متاثر ہوں. بھائی یہ قرآن ہے. حضرت ماں تھانوی رحمۃ اللہ کا واقعہ میں نے خود سنا حضرت ماں شاہ رسول اللہ صاحب سے، کہ رنگون میں کہیں پر
کوئی جلسہ تھا اس میں کسی قاری سے پڑھوایا دہلی بہت عمدہ پڑھا ہے رنگون اس زمانے میں تو بمبئی ہے سب سے بڑھ کے رنگون ہی سمجھا جاتا تھا غالباً حضرت تھانی نے فرمایا کہ اب میں کیا بیان کروں تم لوگوں نے اس لڑکے سے جو قرآن پڑھوا دیا ہے اب میں بے قابو ہونے پر بیان کر سکتا ہے مطلب پڑھنے پڑھنے میں فرق ہوتا ہے اس بنا پر اللہ تعالیٰ میں یہ فرق مجھے بھی الحمدللہ جو آپ حضرات پڑھتے ہیں طلبا کہتے ہوئے کچھ نہ کچھ ضرور اثر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اسی اثر سے اپنی رضا سے مشرف فرما دے بہار تھوڑے سے مختصرا کے بعد میں سناتا ہوں تھوڑی بات ظاہر ہے کہ ہر آدمی ہم میں کا جنت کے دخول کو چاہتا ہے داخلہ ہر آدمی چاہتا ہے اللہم انی اسألک الجنہ وما قرب الیہ من قول عمل واعوذ بک من النار وما قرب الیہ من قول عمل. ہمارے حضرت مسلم امت ماشاء اللہ رحمۃ اللہ علیہ بہت فرماتے تھے کہ کم سے کم ایک بار تو جنت کا سوال کر لیا کرو. بہت کہتے تھے کہا جنت دوزخ ہے تو صرف یہ نہیں کہ اس میں لکھا رہے, ہر آدمی کی ذمہ داری ہے کہ ایک مرتبہ تو یہ فرما دے ایک مرتبہ تو دخول جنت کا سوال اور دوزخ سے بچے کی پناہ مانگ لیا کرے, وہ جنتی کے بارے میں فرمائے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو جنتی بنائے, اللہ تعالیٰ ہر قسم کی عافیت دے, اور اصل عافیت یہی ہے بولشا جنت میں داخل ہو جائے. ایک بزرگ تھے ان سے کہا کسی نے کہ آپ کو مزاج اچھا ہے, کہا بھائی مزاج تو اچھا اس وقت بھی نہیں ہے, مزاج تو اس وقت اچھا ہوگا جبکہ اعلان ہو جائے کہ مجھ کو داخلہ جنت کی اجازت مل گئی, بس اس وقت تک مجھے چین نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس نعمت سے اس بشارت سے مشرف فرمائے. اب تھوڑی سی بات سنا دیتا ہوں, اللہ تعالیٰ ہم سب کو دخول جنت کے اعمال. دخول جنت کے اعمال. عن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اکل طیبا وعمل فی سنت وعمل الناس بوائقہ دخل الجنہ. جنت کا ذکر کیا اللہ نے, دوزخ کا ذکر کیا, اور جنت کے اعمال کو بھی بیان فرما دیا. تمام حدیثوں موجود اور ان اعمال کا بھی ذکر کر دیا ہے جو دوزخ میں لے جانے والے ہیں. بنیادی بات یہی ہے, ہمارے حضرت فرماتے تھے کہ دنیا بنیادی بات جنت کے کا شوق دلانا اور دوزخ سے پناہ خوف دلانا, یہ بنیادی بات ہے. جس بات میں یہ نہ ہو سمجھیے کہ وہ بات نہیں ہوا, کیونکہ پورا قرآن بھرا ہوا ہے جنت کے اور دوزخ کے بیان سے. اس بنا پر ہر عالم کا بھی فریضہ یہ ہے کہ جنت اور دوزخ کا ذکر کیا کرے. فرماتے ہیں میں نے سنا ماشاء سے رضا فرماتے تھے کہ ایک عالم عالم حضرت تھا کہ آپ لوگ جنت اور دوزخ کا وعدہ نہیں کہتے, کہا یہ بہت بڑی کمی ہے. اللہ تعالیٰ نے تو بار بار بات فرمایا ہے جنت کا دوزخ کا ذکر فرمایا ہے, تو علماء کی بھی ذمہ داری ہے کہ جنت اور دوزخ کا ذکر کیا کریں. اصلاح المسلمین ایک ہمارے یہاں جلسہ ہوتا ہے بہت سینکڑوں سال سے ہو رہا ہے, عالم آئے انہوں نے کہا کہ حضرت کچھ ہم کو بتلا دیے مضمون, ہم کیا بیان کریں گے وہاں پر بعد میں جا رہے ہیں اصلاح المسلمین, کہا جنت اور دوزخ کا ذکر کریں گے. نہیں انہوں نے کہا حضرت ہی بات بیان کیجیے ہم کیا بیان کریں. فرمایا جنت اور دوزخ کا ذکر کیجیے گا, واضح اصل بنیادی واضح اسی کا ہے. تو کہا حضرت ہمارے پاس وہ موادی بہت بڑے عالم کی بات کر رہے ہیں, ہمارے پاس وہ موادی نہیں ہے. وہ فر اٹھے حضرت الماری کھولا, حافظ قرآن زبردست, تمام جنت اور دوزخ کی آیتوں کو پیش کر دیا جا کے اس پر بیان کی, اس طرح سے بیان کیا انہوں نے, ہم لوگ بھی گئے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو صحیح معنوں میں دین کی خدمت کرنے کی توفیق, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح ترجمانی کی توفیق مرحمت فرمائے.
کیونکہ واعظ اور نصیحت یہ دین کے شعبوں میں سے ایک شعبہ ہے. حضور نے واعظ فرمایا ہے, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آ کر کے واعظ ہی تو فرماتے ہیں, اس کے بعد کیا کرنا چاہیے. اس طریقے سے یہاں بھی اللہ کا شکر اجتماع ہوتا ہے. بنیادی مسئلہ یہی ہونا چاہیے کہ ان اعمال کو ہم بتلائیں جو جنت میں لے جانے والے ہیں, اور ان اعمال سے بچنے کی تاکید کریں جو دوزخ میں لے جانے والے ہیں. یہ سب صحیح بات یہی ہے. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے. اب تھوڑا سا بیان کرتا ہوں. ان ابی سعید الخدری, اسی سلسلے میں بیان کر رہا ہوں. ان ابی سعید الخدری قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اکل طیبا وعمل فی سنتی وعمل الناس بوائقہ دخل الجنہ. وقال رجلٌ یا رسول اللہ ان ھذا الیوم فی الناس لکثیر قال فسیکون فی قرون بعدی. رواہ البخاری. حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے, کہا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس نے عقلاً طیباً یعنی حلال روزی کھایا ہے, کھانے کا بہت اہتمام, کھانا اگر طیب ہے تو موجب ثمرات اور برکات ہوگا, اور کھانے میں اگر کھوٹ ہے تو مجھے صاحب موجب ذکر اور موجب خشیت نہیں ہوگا. اس بنا پر ہمارے بزرگ دین بہت زیادہ عقل طیب کا اہتمام فرماتے تھے. من عقل طیباً وعمل الناس بوائقہ دخل الجنہ. من جیسے طیب مل کھایا, من عقل طیب وعمل اور عمل کیا تو کہتے ہیں کہ وہ جنت میں داخل ہوگا اور دوزخ سے اس کو نجات ملے گی. فرماتے ہیں ان ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اکل طیبا وعمل فی سنت, اور سنت میں عمل, سنت کے مطابق عمل کیا. اس کی بھی بہت زیادہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہمارا ہر عمل سنت کے مطابق ہے. خاص طور سے جو حضرات اس سلسلے میں ہیں ان کو تو اس کا بہت لحاظ رکھنا چاہیے کہ سنت کے مطابق میں ہماری زندگی گزرے. انشاءاللہ سنت کی زندگی میں گزاریں گے, اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مرافقت اور جنت میں ان کا ساتھ نصیب فرمائیں گے. یہ سب بنیادی وعد ہے. ہمارے حضرت یہی فرماتے تھے, وعد وہی ہے جس میں جنت اور دوزخ کا ذکر کیا جائے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں پورے جنت اور دوزخ کا ذکر فرمایا ہے. اس بنا پر اس سے ہٹنا نہیں چاہیے. علماء کو علماء ہی زیادہ آتے تھے, علماء ہماری میں ہمارا کہ علماء کی ذمہ داری ہے کہ جنت اور دوزخ کا ذکر عوام کے سامنے کریں تاکہ جنت کا شوق پیدا ہو اور دوزخ کا خوف پیدا ہو. کہتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اکل طیبا وعمل فی سنتی, جسے طیب مال کھایا. فرماتے ہیں کہ ایک لقمہ حرام کھانے کا بہت بڑا ضرر ہوتا ہے, ذکر کے جو برکاتیں ختم ہو جاتی ہیں حرام مال سے. اس بنا پر سب سے بڑا احتیاط عقل طیب. اس سلوک کا بھی اصل مسئلہ ہے, سلوک کا عقل طیب. عقل طیب ہوگا تو انشاءاللہ ضرور ثمرات اور برکات اس کے حاصل ہوں گے. کھانا اگر طیب ہے تو موجب ذکر ہوگا, خوف ہوگا, خشیت ہوگا, اس کا بھی بہت اہتمام ہونا چاہیے. حضرت ماں تھانوی رحمت اللہ علیہ بادشاہ سے بہت اس پر کلام فرماتے ہی رہتے تھے کہ اپنے روزی کو حلال کرو, انشاءاللہ اس کی برکت سے تمہارے اندر نورانیت آئے گی. عقل طیب کے کھانے سے نورانیت پیدا ہوتی ہے. جتنا اس کا اہتمام ہوگا اتنی ذکر سے مناسبت ہوگی, اور ذکر سے مناسبت ہوگی تو اللہ سے تعلق صحیح ہو جائے گا. کہتے ہیں وہ عملنا, کہتے ہیں کہ من اکل طیبا وہ عمل فی سنت وہ امن الناس بوائق دخل الجنہ. اس کے بوائق مہلکات, جن چیزوں سے وہ مضر ضرر پہنچاتا ہے لوگوں کو, ان ضرر کی چیزوں سے لوگوں کو بچاؤ. کوئی ایسی چیز نہ کرو جس سے لوگوں کو کلفت پیدا ہو. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدیه. بہت مشہور حدیث ہے
حالانکہ اتنی مشہور ہے لیکن عمل اس کے بہت ہی خراب ہے. من اکر کہتے ہیں جو شخص لوگوں کو اپنے ضرر سے بچائے گا اللہ تعالیٰ اس کے بہت سے مناقب اور درجات اس کے بیان فرمایا ہے. کہتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اکر طیبا و امن الناس بوائق و عمل سے, اور لوگوں کو اپنے بوائق سے اپنی مضر چیزوں سے بچائے. یہ بھی ضروری, صرف اعمال صالحہ کافی نہیں ہے بلکہ ان اعمال سے بھی بچنا ہے جس سے لوگوں کو ضرر ہو رسال. اس کی بہت زیادہ فکر ہونی چاہیے, کیونکہ ہم لوگ کا یہی کام ہے. لوگ آتے ہی ہیں, کہتے رہتے ہیں, بہت سے وظائف بھی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ضرر پہنچانے والی چیزیں ہیں دوسروں کو, ان سے احتیاط نہیں بڑھاتے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو طریق طریق یہی ہے اعمال صالحہ کو کرنا اور برے اعمال سے بچنا. ایسی چیز جسے کلفت کسی کو ہو, اذیت کسی کو ہو, اس سے بچنے کی بہت کوشش کرنی چاہیے. یہ بہت ہی ضروری چیزیں ہیں, کیونکہ ہم اسی طریق میں چل رہے ہیں. ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ نہیں ہمارے لیے ضروری نہیں ہے, نہیں یہ نہیں کہہ سکتے آپ. جو چیز ایک عامی آدمی کے لیے ضروری ہے وہی عالم آدمی کے بھی ضروری ہے, اسے اس مستثنی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان مجالس سے ان مواعظ سے اصل لینے کی بھی توفیق دے اور اپنے کو درست کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اللہ سے نسبت, اللہ سے ادھر دیکھا ادھر دیکھا, اسے دیکھا اسے دیکھا نہ دیکھا, یار کو اغیار میں دیکھا تو کیا دیکھا, دنیا میں کیا آئے تھے. دنیا میں تو اسی لیے آتا ہے کہ اللہ کی معرفت ہو. عالم اللہ کے علم کا آلہ ہے. یہاں آ کر کے اللہ تعالیٰ کے وجود کو ماننا, ان کے تمام صفات کا یقین کرنا, انشاءاللہ یہ چیزیں ہم کو جنت میں لے جانے والی ہیں. اگر یوں ہی غفلت میں ہم نے گزار دیا تو بہسوائے افسوس کے صد افسوس کے اب کچھ نہیں ہوگا. ہمارے حضرت وغیرہ ماشاء اللہ کتنے بڑے آدمی تھے, یہ ہمیشہ خوف زدہ رہتے تھے, ڈرتے ہی رہتے تھے. وضو بھی نہایت اہتمام سے, نماز بھی نہایت اہتمام سے, بھائی کوئی کمی نہ رہ جائے. کبھی کبھی ہوتا تھا کہ ہم لوگ کہتے تھے حضرت زہر میں دیر ہے ابھی, تو کہا دیکھو مجھ کو مسجد جانے سے روکتے ہیں جلدی, ارے جلدی مسجد میں پہنچ جاتے تھے. بوڑھے آدمی تھے لیکن مسجد میں جانے کا اہتمام, جا کے پہلے تھوڑا سا ذکر کر لو تھوڑا سا مسجد میں, ان شاء اللہ العظیم فرض بھی تمہاری ٹھیک ہوگی. سبھی لوگ آ کے یہی کہتے ہیں کہ نماز میں جی نہیں لگتا ہے, کیا کریں. بھائی ہمارے حضرت فرماتے تھے کہ تھوڑا پہلے ذکر میں چلے جا کرو مسجد میں, تھوڑی دیر نماز سے پہلے بیٹھ جایا کرو, تھوڑا سا سوچ لیا کرو, انشاءاللہ اس سے یہ سب جیسے اور چیزوں کے بہت سی چیزوں کے طریقے ہیں, اس کا بھی ایک طریقہ ہونا چاہیے. کسی کریکٹر کا ملنا ہی ہے, اس کا طریقہ کس سے ملے اور اللہ تعالیٰ تک ملنا ہے, اس کا اپنی طریقہ کیا اختیار کیا ہے. بزرگوں کی صحبت, بزرگوں کے تعلیمات کے پر عمل, یہی چیزیں ایسی ہیں جو ہم کو اللہ تعالیٰ تک پہنچائیں گی اور اسی سے ہم کو فراغت, اسی سے ہم کو تمانینت حاصل ہوگی ان شاء اللہ العظیم. کہتے ہیں من اکل طیب, دیکھیے کتنی بہت مختصر جامع حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, من اکل طیب و عمل فی سنت, جیسے طیب مال کھایا اور عوامل سنت کے مطابق عمل کیا, کھانا بھی سنت کے مطابق, کھڑے ہو کے آپ نے کھا لیا جیسے تیسے کھا لیا وہ کھانا نہیں ہے. کھانا خود عبادت ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ کہو, کھانا ہی پوری عبادت ہے جبکہ اس کو سنت کے مطابق ادا کی جائے. یہ اس لیے اچھی ہو کہ تقویل العبادت نیت کرنا چاہیے کہ ہم کھانا اس لیے کھا رہے ہیں تاکہ عبادت میں ہم کو قوت آتے ہیں, تقویل عبادت کی قوت, عبادت میں قوت کے لیے کھانا. تو سب کھانا تو کھاتے ہی آدمی, اس لیے اسے کھائے کہ بھائی ہم کھا لیں گے تو اس سے ہم کو قوت ملے گی, ہم نماز پڑھ سکیں گے, ہم تلاوت کر سکیں گے. یہ سب بنیادی چیزیں, وہ سب اسی پر سب نتیجہ ہے آخرت کا معاملہ. نیت المومن خیر من عملی ہے, آدمی اپنے عمل سے کیا جنت تک پہنچ سکتا ہے. ہاں نیت اگر کیا اس نے تو اس نیت کی برکت سے اللہ تعالیٰ جنت تک پہنچا دیں گے. ہمارا کام تو یہی جنت اور دوزخ,
ہمارے حضرت ماں شاہ صلی بہت فرماتے تھے علماء نے جنت اور دوزخ کا ذکر چھوڑ دیا ہے. حضرت تھانوی خود فرماتے تھے کہ اب تو اس پر ذکر ہی نہیں ہوتا ہے, بیان ہی نہیں ہوتا ہے, جبکہ بنیادی چیز قرآن میں ہے. قرآن میں جنت اور دوزخ کا ذکر, جنت کا شوق اور دوزخ کا خوف بنیادی مسائل میں سے ایمانی چیزیں ہیں, اس کا پیدا کرنا بھی ضروری ہے. بعض دفعے حضرت بلاتے تھے اب کچھ اس قسم کا مضمون جو خوف والا ہوتا تھا بیان کرتے تھے, کہا دیکھو میں نے بیان کیا ہے ان لوگوں پر کوئی اثر ہی نہیں ہوا, یہ فرماتے تھے. تو ہم لوگ بھی ڈرتے ہی رہتے تھے بھائی سنبھل کر کے وہاں رہنا چاہیے, دن رات روتے بھی تھے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے اکابر کے طریق پر معیار انکار برسے شاید, معیار انکار برسے شاید, کتاب اللہ و سنت رسول اللہ و اتباع سلف, ہے کہ نہیں, اتباع سلف تین چیزیں. یہ تیسری چیز بھی ہے اور بہت اس بہت بڑے عالم نے موتھانی نقل کیا ہے کہ معیار انکار یعنی اس کام کی بنیاد, یہ طریق کی دین کی بنیاد کیا, تین چیز پر برسے شاید, تین چیزوں پر, کتاب اللہ و سنت رسول اللہ و سیرت سلف. اس کو بہت زور دیتے تھے وہاں شاہ رسول اللہ صاحب, یہ دیکھو سیرت سلف بھی کہا ہے. تو چونکہ یہی سب سنا ہی ہم لوگوں نے اس وقت وہی بیان بھی ہوتا ہے, کتاب اللہ و سنت رسول اللہ و سیرت. میں آ رہی لفظ لفظ میں آ رہی کار برسے شاید, کتاب اللہ و سنت رسول اللہ و سیرت سلف. سلف کی سیرت بھی اسے چھوڑو نہیں, اب عام طور سے کتاب اللہ سنت رسول اللہ کا سیرت سلف کو چھوڑ دیتے ہیں. فرماتے دیکھو یہ مانا لکھ رہا حضرت تھانوی نقل کیا, یہ میں آ رہے انکار برسے شرط, اس کام کی بنیاد تین چیزوں پر ہے, کتاب اللہ و سنت رسول اللہ و سیرت سلف. سلف کی سیرت آج کوئی آتا ہے تو سیرت سلفی کو ہدف کر دیتا ہے, نہیں تمہارے بزرگوں نے کیا ہے. یہ بھی بہت بڑا ایک مرچلہ ہے کہ اپنے طور پر طریق کو طے کرنا چاہتے ہیں. معمولی طریق میں کسی کو رہبر بنایا جاتا ہے, اسے مشورہ کیا جاتا ہے, اور اللہ کے راستے میں چلے ہو اور اس کے لیے کوئی تم کو فکر بھی نہیں کہ کیسے وہاں تک ہم پہنچیں گے. اس بنا پر ہم سب کو گزرنا ہے, کوئی ایسا نہیں جو نہ گزرے, سب کو گزرنا ہے اور سب کو اس راستے پہ چلنا ہے. کسی کو کامیابی ہے کسی کو ناکامیابی ہے, یہ تو اپنے اختیار میں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو طریق حق اختیار کرنے کی توفیق دے. اور سب سے بڑا طریق کیا ہے, کتاب اللہ. من ترک سنت, ایک سنت کو بھی ترک کرنا, ہمارے بزرگ دین کو موت سمجھتے تھے, سنت کو اختیار کرنا اپنے لیے اپنی اولاد کے لیے بھی, دادی بزرگوں کو سنت سکھاؤ, شروع ہی سے سنت سکھاؤ, تب کامیابی ہوگی. کامیابی تو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے التزام سے ہوگی, فکر کے اہتمام سے ہوگی. کتنا ہم تو شعر ہے حضرت خواجہ صاحب کا ہے, کامیابی تو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کلام. یہ ہم لوگوں نے یاد تو نہیں کیا, یاد ہو جاتا ہے, اتنی مرتبہ سنے حضرت ماں شاہ رسول اللہ صاحب جی. کامیابی تو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے التزام سے ہوگی, فکر کے اہتمام سے ہوگی. پورا طریقہ آ گیا کہ نہیں, ایک ادب پورا طریقہ آ گیا. اب اس کو یاد کرنا کتنا آسان نہیں, کون یاد کرتا ہے یہ سب چیزیں. کامیابی تو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے التزام سے ہوگی, فکر کے اہتمام سے. یہی سب شعر یاد ہم لوگ کو بچپن سے, یہی ہے, اور کچھ نہیں یاد ہے, بس یہ یاد ہے سب. کامیابی تو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے اہتمام سے ہوگی, فکر کے اہتمام سے ہوگی. بہت زیادہ مرسا, اس کے لیے بھی محنت کرنی چاہیے. ہمارے حضرت وہاں شاہ رسول اللہ صاحب جانتے ہیں آدم گڑھ کے تھے, تو جمعہ کے دن دارالعلوم مئو کے علماء آتے تھے خاص طور سے جمعہ کے دن تمام علماء سلم دے تھے. ہم لوگ اسی دن, کیونکہ ہم لوگ کی سسرال تھی, ہم لوگ دن رات پڑھتے تھے, جمعہ ہی دن چلے جاتے تھے اپنے گھر, دو میل پہ تھا ہم بھی اوقات. تو بولایا کہا کہ جمعہ ہی کے دن تو میں بیان کرتا ہوں, مئو دارالعلوم مئو سے لوگ آتے ہیں اور اسی دن تم لوگ گھر چلے جاتے ہو, اب کیا ہوگا. پھر ہم لوگ کبھی نہیں گئے, ہمیشہ رہے.
کامیابی تو کام سے ہوگی. جب سنو گے بات تب تو آؤ گے. بات ہی نہیں تم نے سنا ہے, طریق کی بات سنیں گے تب تو اس سے مناسبت ہوگی. آپ کو مناسبت ہی نہیں طریق سے, اس کا اللہ کا طریق. اس سے مناسبت بھی پیدا کرنا ہوگا, نہ ہو تو اس کے لیے دعا کرنا ہوگا. اللہ تعالیٰ اللہ منی اصل کا توفیق لمحبک من اعمال وصدق التوکل علیک و حسن الظن. قصر میں بیان کر رہا ہوں کہ پھر بیان نہیں, یہ طریق کی بات میں بیان کر رہا ہوں. اللہ منی اصل کا توفیق لمحبک من اعمال وصدق التوکل علیک و حسن الظن. پوری بنیاد ہے طریق کی کہ دعا تو کرو اللہ منی اصل کا توفیق, آپ کے محبوب اعمال کے کرنے کی توفیق میں چاہتا ہوں. اللہ منی اصل کا توفیق لمحبک من اعمال. اور دوسری بات, اب یہ نہیں کرنے لگے تب بس مطمئن ہو گئے, نہیں. تیری جامع دعا ہے اللہ منی اصل کا توفیق لمحبک من اعمال وصدق التوکل. اپنے پر سب بھی بھروسہ نہ کرو, کرو تو خوب. مرتبہ کے مضمون یہ حضور کی حدیث ہے, معالجہ ہے اس میں. اللہ منی اصل کا توفیق لمحبک من اعمال وصدق التوکل علیک. صدق توکل بھی دیجیے, خالی اپنے عمل پر بھروسہ نہ کرو بلکہ اللہ پر بھروسہ ہے. ہم سب کچھ کر رہے ہیں, اللہ قبول کر لے تو سب کچھ نہیں جامع. نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اصل کا توفیق لمحبک من اعمال وصدق التوکل علیہ. اور دوسری بات کیا ہے, حسن الظن. اپنے ساتھ حسن الظن دیجئے. ہم کتنی ہی عمل کریں, اللہ سے حسن الظن رکھو کہ اللہ چاہے گا تو اپنے تک ہم کو بلا لے گا, اللہ چاہے گا تو راستہ کھول دے گا. آپ نے راستہ کھولنے کے لیے اللہم افتح لی ابواب رحمت, اپنے رحمت کے ابواب اللہ ہی کھولے گا تو کھولے گا. اس بنا پر ہم لوگ ابھی مبتدی نہیں ہیں, سب منتہی ہو چکے ہیں اپنے عمر کے اعتبار سے. اب بھی اگر فکر نہ ہو اپنے آخرت کے درست کی تو بہت افسوس کی بات ہے. آخرت کامیابی تو کام سے ہوگی, نہ کہ حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے التزام سے ہوگی, فکر کے اہتمام سے ہوگی. میں نے قصدن کے معنی مجھے آنا ہونا اس وقت خانقاہ کے پاس بیان کر, کامیابی تو کام سے ہوگی, نہ کہ حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے التزام سے ہوگی, فکر کے اہتمام سے ہوگی. مجھ سے کہنے کے بعد نہیں لے کہا, ہم لوگ ابھی گئے داخل, شادی ہوئی حضرت النح وغیرہ میں, اسی وقت 12 تسبیح پڑھ رہا ہے. 12 تسبیح اسی وقت 12 تسبیح. اب بھی بہت سے صادقین نہیں پڑھتے ہوں گے 12 تسبیح. حضرت تھانے کے 12 تسبیح بنیادی عمل ہے. یہ کتنے لوگ پڑھنے والے ہیں؟ عام طور سے ناگری ہوتا ہے بلکہ متروک ہو جاتا ہے. کامیابی تو کام سے ہوگی, نہ کہ حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے التزام سے ہوگی. ذکر بھی ہے, نماز روزے کے ساتھ کچھ ذکر کا بھی معمول رکھو. میں نے کبھی بیان نہیں کیا, نہ بیان کرتا ہوں, لوگ آج بیان کر رہا ہوں. کامیابی تو کام سے ہوگی, یہی ہم لوگوں کو رٹایا گیا ہے, اسی پر عمل کرایا گیا ہے. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ صحیح معنوں میں عمل کی توفیق ہوئی ہو, اللہ قبول فرمائے. کامیابی تو کام سے ہوگی, یہ سب بچپن کے اشعار یاد ہیں, بچپن کے نہیں بچپن کے ہیں. کامیابی تو کام سے ہوگی, نہ کہ حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے التزام سے. بہت اس کے قائل تھے, فرماتے تھے کہ علماء کہتے ہیں کہ طالب علمی کے زمانے میں ذکر نہ, تو فرماتے میری تحقیق ضرور کرنا چاہیے. کہا کہ تم 22-23 سال میں فارغ ہوتے ہو, اس وقت تک تم ذکر سے غافل ہو جاؤ, اس وقت تک ذکر سے غافل رہو گے, کیا اس کے بعد تم ذاکر ہو جاؤ گے؟ بہت بہت اس پر کلام رد کرتے تھے, اس کلام کو کہ طلبہ کو ذکر نہیں بدلانا چاہیے, اس پر رد کرتے تھے. وہ بھی مجدد محققین تھے, تمام تھانے کے جو کہتے سمجھ بھی. تو ہم لوگوں کو پہلے ہی 12 تسبیح بدلا دیا ہے, گئے شادی ہوئی اس کے بعد 12 تسبیح ذکر کے. کامیابی تو کام سے ہوگی, آج میں خاص طور سے کہہ رہا ہوں کہ بارے میں پھر بیان کرنا ہے. کامیابی تو کام سے ہوگی, نہ کہ حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے التزام سے ہوگی, فکر کے اہتمام سے ہوگی. ہم لوگ پڑھتے رہتے تھے, مسجد تھی حضرت کا مکان, خانقاہ, مسجد. تو جب ہم لوگ ذکر کرتے رہتے تھے مغرب بعد بالجہر, تو حضرت گزرتے تھے تو اگر ان کی لڑکیاں وغیرہ ساتھ رہتی تھی, کہ دیکھو لوگ ذکر کر رہے, اتنا خوش ہوتے تھے دیکھ کر کے ہم لوگوں کو ذکر کرتے ہوئے. ہم لوگ سے کہا حضرت نے کہ ہم تم لوگ کا امتحان لیں گے. ٹھیک ہے, سب تمام بڑے بڑے علماء رہتے تھے, سب امتحان کی تیاری میں لگے رہے. آئے گئے دیکھا
سب لوگ ذکر میں لگے ہوئے مطالعہ تکرار میں لگے ہوئے ہیں. کہا دیکھتے نہیں, میں نے کہا دیا امتحان لوں گے, سب لگ گئے. ذکر کا ایک آدمی بھی میں نے کسی کو ذاکر نہیں پایا, سب کتاب میں لگے ہوئے ہیں, ذکر کیا ہی نہیں. میں قسم کے بیان کر رہا ہوں تاکہ مدارس میں بھی ذکر کا اہتمام ہوگا, اس کے برکات آئیں گی, لکھنے پڑھنے میں برکت ہوگی. ہم لوگ شروع ہی میں بارہ تصویر بدلائے شروع میں, اور تو مواخذہ ہوتا تھا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو جو بزرگوں نے ہم لوگوں کو سکھلایا ہے اس پر قائم دائم رہنے کی توفیق مرمت فرمائے. کوشش یہی, آج زبان سے اتنی بات نکل بھی گئی, نہیں کبھی میں بیان بھی نہیں کرتا, لیکن اول سے مشق کریں گے. یہ بہت فرماتے تھے, یہ مشہور یہ ہے کہ طالب علمی کے زمانے میں ذکر نہیں کرنا چاہیے, بڑے لوگوں میں مشہور ہے. کہا میں نہیں مانتا, فرماتے سراہتن اپنے اکابر, میں نہیں مانتا. کہا شروع سے ذکر عادی بناؤ, اگر ذکر کے وہ عادی رہیں گے تو ذاکر رہیں گے بعد میں بھی, ورنہ 22 سال کے بعد فارغ ہوتے ہیں, 23 سال کے بعد اس کے بعد ذاکر ہو جائیں گے لوگ. 23 سال کی عمر تک جب غافل رہو گے تو اس کے بعد تم ذاکر ہو جاؤ گے, یہ ان کا جملہ یہ ہے. بہرحال میں خاص طور سے اس بات کو بیان کر رہا ہوں, بعد میں موقع ہوں. اپنا مزاج یہی ہے, اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو دین کے ساتھ ساتھ ذکر اللہ کا بھی, دین کے علم اس میں منع نہیں کرتے تھے, امتحان بھی لیتے تھے, بہت محنت سے پڑھاتے بھی تھے, مطالعہ کا زور دیتے تھے بہت, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ذکر کی پابندی کتنی کیا تم نے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اپنے مشائخ کے طریق پر رہنے کی توفیق مرحمت فرمایا. حضرت مولانا محمد قاسم صاحب غافل نہیں تھے, ذاکر تھے. حضرت حائی صاحب سے ذکر انہوں نے سیکھا تھا, خانقاہ میں رہے تھے. کہا بھی حضرت حائی صاحب نے کہ مولوی قاسم تم نے تو آج ایسا ذکر کیا جسے پہلے کے پرانے آدمی ذکر کرتے ہوں. یہ دیکھیں, مگر حضرت حاجی صاحب کہہ رہے ہیں مولانا محمد قاسم جو حجت الاسلام, ان کو مطلب ذکر کا ذکر اسی زمانے سے دیوبند جب شروع ہوا تھا تبھی سے ہے, تو اب ختم ہو جائے گا. اب اس چیز کو اور لانا ہوگا آپ کو مدارس میں, تب اس کے بعد برکت ہوگی, انشاءاللہ رحمت ہوگی, برکت ہوگی, اللہ کی رحمت ہوگی. اللہ ہم سب کو اس طریق پر رہنے کی اور لوگوں کو اس پر لانے کی توفیق عطا فرمائے. بہرحال یہ ہے بات ہوگی. عن ابی سعید الخدری قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اکل طیبا, یہ کتنا عمدہ نسخہ ہے, نسخہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نسخہ ہی لکھنے کے آئے تھے, جیسے حکیم ڈاکٹر لوگ بیٹھتے ہیں کتنے نسخے کے, یہ سب نسخے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی کے طبیب بنا کے بھیجے گئے تھے, معالی بنا کے بھیجے گئے تھے. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اکل طیبا, یاد ہی کہ حدیث تو یاد رہے, من اکل طیبا و عمل فی سنت و عمل بوائے کو دخل, تین ہی چیز ہے جنت میں داخل ہونے کے لیے, تین ہی چیز ہے دوزخ سے بچنے کے لیے, تین ہی چیز. کیا تین چیز؟ جس فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, جس نے کھایا طیب مال, اہتمام کا. دیوبند میں ایک طالب علم تھے حضرت کا ساتھی, اکل طیب کا بہت اہتمام تھا, اس کا ذکر کیا, کوئی بات ہی تب تو ذکر کیا ہم لوگوں سے. یہ دیکھو طالب علمی کے زمانے میں مشکوک کھانا وہ نہیں کھاتے تھے, دیوبند کے ایک طالب علم تھے, ہم نے اسے بار بار ذکر کیا ہے کہ ہمارے ساتھی تھے, طالب علم تھے, لیکن اکل طیب کا ان کو بہت اہتمام تھا. کوئی بات ہی تب تو انہوں نے بیان کیا ہم لوگوں سے کہ تم لوگوں کو بھی اہتمام ہونا چاہیے کہ کوئی مشکوک کھانا بدل میں جائے, اس کی وجہ سے ظلمت پیدا ہوتی ہے. اکل طیب سے نورانیت پیدا ہوتی ہے, اور مشکوک کھانا کھانے سے ظلمت پیدا ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ذکر و شکر کی توفیق دے. طالب علمی کے زمانے سے فرماتے تھے کہ علماء کہتے ہیں کہ طالب علمی کے زمانے میں ذکر نہیں کرنا چاہیے, یہ ہے مشہور. حضرت فرماتے ہیں میری رائے یہ نہیں ہے, میری رائے اکابر میں نے کہا ہے, میں کہتا ہوں ضرور طالب علمی کے زمانے سے ذکر کرانا چاہیے تاکہ عادت رہے, تاکہ وہ بعد میں بھی ذکر کر سکیں. کیا 22 سال 23 سال تک فراغ کو ہو جائے گا تو تم ذاکر بنو گے, پورے غافل ہو جاؤ گے. اس بنا پر ان کا ایک معیار تھا, اور تمام علماء نے تسلیم کیا تھا, دارالعلوم علامہ بھی تشریف لے لیں گے, جو بیان کرتے ہی رہتے تھے سب کے سامنے, چاہے قاری تحیر صاحب ہو چاہے علامہ ہو, جو اپنی بات ہے کہتے ہی رہتے تھے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اس طریق پر رہنے کی, عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے. جو
من اكل طيبا وعمل في سنت، دي سنت کا عمل ہے، کھانا کھایا سنت کے مطابق عمل کیا، کھانا بھی سنت کے مطابق کھایا، کھانا بھی سویا بھی سنت کے مطابق، اٹھا بھی سنت مطابق، بات بھی کیا سنت کے مطابق، من اکل، کہتے ہیں من اکل طیبا وعمل في سنت. اور تیسری چیز سنیے، وعمل الناس بوائقہ دخل الجنہ، اور لوگوں کو اپنے مہلکات سے بچایا. سنت پر عمل کرنا یہ الگ، لیکن یہ بھی ایک چیز ہے کہ حقوق العباد کو بھی ادا کرتا ہو، بلکہ اپنے ضرر سے ان کو ہر قسم کے ضرر سے محفوظ رکھے، تب بڑھو گے، ذکر شغل بھی ہو سب کچھ ہو، لیکن تمہارے ذریعے سے لوگوں کو اذیت پہنچ رہی ہے، پھر وہ چیز اس کی نحوست تم کو اس کی برکت سے محروم کر دے گی. فقال رجل یا رسول اللہ ان اليوم في يوم الناس قسم، کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ ایسے آج کے دن ایسے لوگ بہت ہیں، حضور نے فرمایا کہ میرے بعد بھی رہیں گے. یہ بھی کتنی بڑی بشارت ہے، یہ بشارت ہے کہ انہوں نے کہا کہ بہت، کہا بعد میں بھی لوگ ایسے رہیں گے. قیامت تک کے لیے بجدہ سنا دیا ہے کہ امت میں جو کہ دین کی یہ طریق پر رہیں گے اور ذکر وغیرہ کے اہتمام کریں گے رہیں گے. بہرحال میں دوستو بزرگو، اللہ تعالیٰ نے ہم سب لوگوں کو، یہ سب مواقع ہیں، یہ مدارس، یہ خانقاہ، یہ سب مواقع ہیں ذکر و شغل کے، اپنے کی اصلاح کے لیے بہترین ذریعہ ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ان جگہوں کی بھی قدر کریں، اور جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں اللہ ان کو بھی اجر و ثواب دے، جو لوگ اس وقت حج کر رہے ہیں اللہ ان کو بھی خوبی خوب نوازے، یہ بہت ضروری کام ہے. مدرسوں کا کام صرف الف با کو پہچانوانا نہیں ہے، بلکہ طریق کو سمجھانا ہے کہ طریق یہ ہے کہ جس پر چل کر کے تم اللہ تک پہنچ سکتے ہو. میرا آپ اللہ تعالیٰ میرے لیے بھی دعا کیجئے، میں بھی دعا کرتا ہوں کیونکہ کئی بار تو آ چکا ہوں، متعدد بار یہاں آ چکا ہوں آج، لیکن اتنی تفصیل سے کبھی زیادہ بیان نہیں کیا میں نے. آج دل میں بات آئی، جبکہ کچھ نہیں بیان کرنے کا مقصد تھا، اس بنا پر ضرورت میں نے بیان کر دیا ہے کہ طریق یہی ہونا چاہیے کہ علم ہو اس کے ساتھ ساتھ عمل بھی ہو. اور ذکر کا اہتمام، فرماتے تھے کہ ذکر کا اہتمام شروع ہی سے ہونا چاہیے، کیونکہ 22 یہ بھی کہتے تھے 22-23 سال کے بعد فارغ ہوتے ہو، اگر اس وقت تک تم غافل رہے تو کیا اس کے بعد تم ذاکر ہو جاؤ گے، یہ فرماتے ہیں بادشاہ سے. اس بنا پر ابھی سے بچوں کے اندر بھی ذکر کا ایک دائیہ اور جذبہ ہو، اور پر کچھ عمل ہو، انشاءاللہ جو تیار ہوگی، جو جماعت تیار ہوگی، وہ صرف عالمین کی نہیں بلکہ ذاکرین کی بھی جماعت ہوگی. اللہ ہم سب کو توفیق دے، یہاں آنا میرا بھی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. میری طبیعت ابھی اچھی نہیں ہے، لیکن بہرحال طبیعت ٹھیک ہی ہے، اللہ تعالیٰ میرے لیے، کیونکہ بہت پرانا آدمی یہاں کا ہوں، میں اتنے سال سے آ رہا ہوں، بہت پرانا ہوں، اس میں آپ بے تکلف بیان کر رہا ہوں یہاں، کیونکہ سب بہت سے مجھ کے بعد ہی میں سب لوگ ہیں، سب لوگ پوری جماعت میرے بعد کی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی کہنے کا مجھ کو حق ہے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی اپنے طریق پر، جو بزرگوں کا طریق ہے، میں آ رہی کار برسے شاید، دیکھیے بہت ضروری یاد بھی نہیں رہتا، میں آ رہی کار اتنا سناتے تھے حضرت، لیکن کسی کو یاد نہیں تھا، لیکن مجھ کو الحمدللہ میں آ رہی، دیکھو کہہ لیتا ہوں کہ نہیں، میں آ رہی کار برسے شاید، کتاب اللہ و سنت رسول اللہ و سیرت سلف، اس پر اتنا زور دیتے تھے کہ میں کہہ نہیں سکتا. یاد کے لیے میں آ رہی کار، اس کام کی بنیاد، یعنی تصوف کی اور خانقاہ کی بنیاد تین چیزوں پر ہے. میں آ رہی کار برسے شاید، کتاب اللہ و سنت رسول اللہ و سیرت سلف، اس پر بہت زور دیتے تھے، صرف کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ نہیں بلکہ سیرت سلف کو لوگ تب صحیح طریقے سے چلو گے، تم کو کیا معلوم کسی نبی کا کیا سیرت تھی، جب تم اختیار کرو گے سیرت سلف کو دیکھ کر کے تب تم راستہ طے کر رہے ہو. میں آ رہی کار اتنا سنا ہے سب یاد ہے، میں آ رہی کار برسے شاید، کتاب اللہ و سنت رسول اللہ بصیرت سلف، تحتیات تمہیں کر لو کم سے کم. میں آ رہی کار برسے شاید، کتاب اللہ و سنت رسول اللہ بصیرت سلف، اس کو الگ نہ کرو،
تم نہیں چل پاؤ گے کتاب اللہ سنت رسول اللہ, جب تک کہ سیرت سلف کو نہیں ملاؤ گے اس وقت آگے نہیں بڑھ سکتے. بہرحال یہ چیزیں بیان کر دی, ہمیں شاید دیر بھی ہو گئی. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اپنے بزرگوں کی سیرت پر چلنے کی, اس کو بڑھانے کی, اس پر چلانے کی بھی توفیق برآمد فرمائے. بہرحال یہ جگہ تو ہے ہی ہے الحمدللہ, بزرگوں کی جگہ, اکابر کی جگہ ہے. بہت دنوں سے میں آتا جاتا بھی رہتا ہوں, مجھے فخر ہے کہ میں یہاں آتا ہوں. اللہ تعالیٰ کے فضل کر سے یہاں نفع, یہاں سے نفع دینی بھی مجھ کو ہوا ہے, علمی بھی ہوا ہے, اور جو کچھ اپنے طور پر کہہ سکا کر سکا وہ کیا بھی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو بھی قبول فرمائے, اور آپ لوگوں کی محبت کو, عنایت کو بھی قبول فرمائے, اور صحیح معنوں میں مدرسے کا رخ صحیح رکھے. علم دین, علم دین اور سلوک, یہ سب چیزوں کو ساتھ لے کے چلنے کی ضرورت ہے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. دعا کی اللہم الف بین قلوبنا, اللہم اصلح لنا شاننا کلہ, اللہم اصلح, اللہم الف بین قلوبنا واصلح ذات بیننا واہدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللہ تعالیٰ ہم سب کی اصلاح فرمائے, ہماری ذریت کو, ہمارے طلبہ کو, ہمارے مریدین کی, سبھی کو اصلاح کی ضرورت ہے, اور اصلاح سے ایک لمحہ کے بھی غافل ہونے کی ضرورت نہیں ہے. شیطان طاق میں ہے, آخر تک شیطان لگا رہتا ہے کہ آخر لمحے میں ہم کوئی طریق سے ہٹا دیں. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.